اداکارہ فضا علی کو بھارتی گانے پر بولڈ ویڈیو شیئر کرنے پر تنقید کا سامنا۔ ماڈل اداکارہ اور ٹی وی میزبان فضا علی کو حال ہی میں سوشل میڈیا پر بھارتی گانے کے ساتھ بولڈ ویڈیو شیئر کرنے پر تنقید کا سامنا ہے۔ فضا علی نے چند دن قبل بھارتی گانے پر اپنی بولڈ ویڈیو شیئر کی تھی جس میں انہیں ادائیں دکھاتے دیکھا گیا۔ مختصر ویڈیو میں فضا علی نے گلاس اٹھا کر ادائیں دکھاتی نظر آتی ہیں جبکہ انہوں نے مغربی طرز کا لباس پہن رکھا ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے فضا علی کی ویڈیو پر کمنٹس کرتے ہوئے اداکارہ کے لیے انتہائی سخت الفاظ استعمال کرتے ہوئے انہیں آڑے ہاتھوں لیا۔ زیادہ تر صارفین نے ان کی اداؤں اور ویڈیو کو نامناسب قرار دیتے ہوئے ان کے لیے سخت الفاظ استعمال کیے۔ بعض مداحوں نے انہیں تانے دینا شروع کیے کہ اب وہ ایسی ویڈیوز لگا رہی ہیں لیکن مقدس مہینے رمضان المبارک میں مذہبی پروگرامات کرتے دکھائی دیں گی۔ کچھ مداحوں نے طنزیہ انداز میں ان کی تعریفیں بھی کی اور کچھ افراد نے ان کے لباس کو بھی سراہا، لیکن زیادہ تر سوشل میڈیا صارفین نے انہیں آڑے ہاتھوں لیا۔